कलाम से मोमिनीन को मुनव्वर फरमाए। आप उनके इस्तकबाल में बावाज़ बुलंद सलवात पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फातिहा। एक बावाज़ बुलंद सलावत भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिस सकलैन महबूबे जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल कासिम मोहम्मद वाले मोहम्मद वाला बैते तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन वलानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला फ़िल क़ुरआनिल मजीद मन जाअ बिल हसना फलहु खैरुम मिनहा व हुम मिन फ़ज़इन यौमइज़िन आमिनून व मन जाअ बिस सय्यिअति फ़कुब्बत वुजूहुहुम फ़िन्नार। सलावत भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और बावाज़ बुलंद सलावत भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। जिक्र उन बाबरकश शख्सियतों का कि जिनके जिक्र के लिए कम से कम आबे कौसर से धुली हुई ज़बान हो, तहारत के सांचे में डला हुआ बदन हो, फिक्र का ताइर कौसर के साइल पर बैठकर वुज़ू कर रहा हो, काबे छत के दिल पर लिसानुल्लाह के दहन से निकली हुई लुआबे दहन की फुहारें पड़ रही हो और 14 में से किसी एक का हाथ पुश्त पर तायद के लिए रखा हो तो जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद किया जाए। बावाज़ बुलंद सलावत भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। देखिएगा परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, सूरह नमल की 88वीं आयत इरशाद फरमाता है कि जो एक नेकी लाएगा हम उसे उससे बेहतर जजा देंगे और जो एक बुराई लाएगा जिस दिन ये सब परेशान होंगे ये नेकी लाने वाला बड़े इत्मीनान से खड़ा होगा और जो एक बुराई लाएगा हम उसे मुंह के बल औंधा मुंह जहन्नम में फेंक देंगे। ये वो परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि जिसने हवा में जोर दिया तो बादलों में शोर दिया। ये वो परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि जिसने चांद को चांदनी दी। ये वो परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि जिसने सूरज को रोशनी दी। ये वो परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि जिसने सितारों में चमक दी। ये वो परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि जिसने फूलों में महक दी। ये वो परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि जिसने ईसा को हुस्न व जमाल दिया। ये वो परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि जिसने अपने नूर से एक अली बनाया और हमारे दिलों में डाल दिया। जिसने अपने नूर से एक अली बनाया और हमारे दिलों में डाल दिया, उस खुदा का लाख लाख शुक्र नहीं है तो क्या है। उसने अपने नूर से एक अली बनाया और हमारे दिलों में डाल दिया। अब लोग कहते हैं या अली मदद ना कहिए, या अल्लाह मदद कहिए। हमने कहा या अली मदद क्यों न कहे और या अल्लाह मदद क्यों कहे। कहा आप कुरान मजीद में पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझसे ही पनाह चाहते हैं, तो इसलिए आप या अल्लाह मदद कहा करें। हमने कहा ये हमसे क्यों कहते हो, ये तो रसूल से कहना चाहिए था 1400 साल पहले। क्या या अली बद्र का मसला है तुम आओ, या अली खंदक का मसला है तुम आओ, या
اچھا یا اللہ مدد کہنے لگے ہاں. ہم نے کہا یہ بتائیے اللہ عالم ہے کہ نہیں؟ کہنے لگے اللہ عالم ہی نہیں بلکہ علم کا مرکز ہے، علم کو جمع کرنے والا اللہ ہے. ہم نے کہا بس آپ کا جواب مل گیا. کہنے لگے مطلب؟ میں نے کہا جب اللہ علم کو جمع کرنے والا ہے، اللہ علم کا مرکز ہے، تو اپنے بچوں کو اسکول یا کالج میں نہ بھیجیے گا، مسجد میں بھیجیے گا. کہنے لگے مولانا مسجد میں جا کے کیا کریں گے؟ میں نے کہا خدا پڑھائے گا. کہنے لگے مولانا کیسی بات کر رہے ہیں، خدا کیسے پڑھا سکتا ہے؟ میں نے کہا خدا کیوں نہیں پڑھا سکتا؟ آپ کہتے ہو اللہ عالم ہے، علم کا مرکز ہے، علم کو جمع کرنے والا ہے، تو خدا پڑھائے گا. کہنے لگے مولانا علم تو اللہ کی طرف سے ہوگا، لیکن علم تو اللہ کی طرف سے ہوگا، پڑھانے والا مدرس ہوگا. میں نے کہا بس جب علم اللہ کی طرف سے ہوگا، پڑھانے والا مدرس ہوگا، جس طریقے سے علم اللہ کی طرف سے ہوگا، پڑھانے والا مدرس ہوگا، اسی طریقے سے مدد اللہ کی طرف سے ہوگی، کرنے والا میرا مولا علی ہوگا. صلوات بھیجیے گا محمد و آل محمد پر. یا علی اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی یا علی. دیکھے گا جس طریقے سے علم اللہ کی طرف سے ہوگا، پڑھانے والا مدرس ہوگا، مدد اللہ کی طرف سے ہوگی، کرنے والا علی ہوگا. تو کسی شاعر نے کیا خوب مصرع گئے، ہر قلب ہر زبان نے کہا یا علی مدد، ہر قلب ہر زبان نے کہا یا علی مدد، ہر پیر ہر جوان نے کہا یا علی مدد. تو گرتا ہوا بچہ سنبھل گیا، بے ساختہ جو ماں نے کہا یا علی مدد، بے ساختہ ہو کے جو ماں نے کہا یا علی مدد. صلوات بھیجیے گا محمد و آل محمد پر. تو پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو ایک نیکی لائے گا ہم اسے اس سے بہتر جزا دیں گے. اور جس دن سب پریشان ہوں گے یہ نیکی لانے والا بڑے اطمینان سے کھڑا ہوگا، اور جو ایک برائی لائے گا اس کو اوندھا منہ یعنی منہ کے بل جہنم میں پھینک دیں گے. اب سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کیا کوئی دنیا میں ایسا انسان نہیں ہے کہ جس نے ایک نیک کام نہ کیا ہو؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب جنت میں چلے جائیں گے. اگر سب جنت میں چلے جاتے تو پروردگار عالم حدیث قدسی میں یہ نہ کہتا اے علی اگر زمین والے تمہاری ولایت پر راضی ہو جاتے تو پروردگار عالم جہنم کو خلق نہ کرتا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کچھ جہنم میں جائیں گے، کچھ جنت میں جائیں گے، کچھ جہنم میں جائیں گے، کچھ جنت میں جائیں گے. اب وہ کون سی نیکی ہے کہ جس کی وجہ سے جنت ملے گی؟ وہ کون سی برائی ہے کہ جس کی وجہ سے جہنم ملے گی؟ تو رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں اے علی اگر تم سے زمین والے ویسے ہی محبت کرتے جیسے آسمان والے کرتے ہیں تو پروردگار عالم جہنم کو پیدا نہ کرتا. اس کا مطلب یہ ہوا جس کے دل میں علی کی محبت ہوگی وہ جنت میں جائے گا، جس کے دل میں علی کی محبت نہیں ہوگی وہ جہنم میں جائے گا. مطلب یہ ہوا حب علی بلا جنت کا نتیجہ، بغض علی بلا جہنم کا نتیجہ. یعنی جس کے دل میں حب علی ہوگی وہ جنت میں جائے گا، جس کے دل میں بغض علی ہوگا وہ جہنم میں جائے گا. تو پروردگار عالم نے قرآن مجید میں کیا ارشاد فرمایا کہ جو ایک نیکی لائے گا اسے جنت ملے گی، جو ایک برائی لائے گا اسے جہنم ملے گی. دیکھیں گا رسول نے کہا اس آیت کی تفسیر ہم کرتے ہیں یا علی تم سے محبت وہ نیکی ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے کوئی برائی تمہارا نقصان نہیں پہنچا سکتی، یعنی جس کے ہوتے ہوئے برائی نقصان نہیں پہنچا سکتی. اور تم سے بغض وہ برائی ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے کوئی اچھائی کام نہیں آ سکتی. تو اب ترجمہ خود کر لو نا کہ یا علی جو تم سے محبت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جو تم سے بغض رکھے گا وہ جہنم میں جائے گا. صلوات بھیجیے گا محمد و آل محمد پر.
عائشہ سے پوچھی یا امام میری سمجھ میں آپ کے جد کی حدیث نہیں آتی. کہا کیا سمجھ میں نہیں آتا؟ کہا میری سمجھ میں یہ نہیں آتا آپ کے جد نے ارشاد فرمایا کہ علی یا علی انتا قسیم النار والجنہ، یا علی آپ جنت اور جہنم کے تقسیم کرنے والے ہیں، آپ جنت اور جہنم کے تقسیم کرنے والے ہیں. تو دیکھے گا امام نے کہا تیری سمجھ میں اس میں کیا نہیں آتا؟ کہا امام میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ دن تو ایک ہوگا محشر کا، روز قیامت کا دن تو ایک ہوگا، لیکن لوگ آدم سے لے کر قیامت تک کے لوگ اربوں خربوں لوگ ایک دن والی جنت جہنم کیسے تقسیم کریں گے؟ امام مسکرائے، مسکرانے کے بعد کہا کیا تو نے میرے جد کی وہ حدیث نہیں سنی؟ میرے جد نے ارشاد فرمایا یا علی تم سے محبت تقویٰ بھی ہے، ایمان بھی ہے، یا علی تم سے نفرت، تم سے بغض کفر بھی ہے، نفاق بھی ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا، اب اس کا مطلب یہ ہوا، اس کا مطلب یہ ہوا رسول بتا رہے ہیں کہ اس دن تقوی کا صلوات بھیجے گا محمد والے محمد پر، محمد والے محمد. یا علی تم سے محبت تقویٰ بھی ہے، ایمان بھی ہے، تم سے بغض کفر بھی ہے، نفاق بھی ہے. یعنی دیکھے گا مامون رشید بتانا یہ چاہتا ہے کہ جب مجمع کم ہوتا ہے، ابھی یہاں پہ مجمع 50 لوگوں کا ہے، تو تبرک بانٹنے میں کتنا ٹائم لگے گا؟ 10 منٹ 20 منٹ. اگر یہ مجمع زیادہ ہو جائے، 100 لوگوں کا ہو جائے، 50 منٹ 60 منٹ. یہ مجمع اگر 5000 لوگوں کا ہو جائے تو کتنا ٹائم لگے گا؟ ٹائم بڑھ جائے گا. یہی مجمع اگر 10,000 لوگوں کا ہو جائے تو ٹائم اور بڑھ جائے گا. یہی مجمع اگر 1,00,000 لوگوں کا ہو جائے تو ٹائم اور بڑھ جائے گا، ٹائم اور بڑھ جائے گا. تو دیکھے گا وہ بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ جب مجمع کم ہوتا ہے تو ٹائم بھی کم لگتا ہے، جب مجمع زیادہ ہوتا ہے تو ٹائم بھی زیادہ لگتا ہے. میری سمجھ میں یہ نہیں آتا، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دن تو ایک ہوگا محشر کا، علی ایک دن میں جنت اور جہنم کیسے تقسیم کریں گے؟ صلوات بھیجے گا محمد والے محمد. یا علی یا علی ایک دن میں ہر دم علی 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 تو دیکھیے گا مامون رشید بتانا یہ چاہتا ہے کہ جب مجمع کم ہوتا ہے تو ٹائم بھی کم لگتا ہے، جب مجمع زیادہ ہوتا ہے تو ٹائم بھی زیادہ لگتا ہے. بتانا یہ چاہتا ہے کہ دن تو ایک ہوگا، بانٹنے والا ایک ہوگا. ایک دن میں آدم سے لے کر قیامت تک کے لوگوں کو کیسے جہنم دیں گے، کیسے جنت دیں گے؟ تو رسول نے ارشاد فرمایا، امام نے ارشاد فرمایا کیا تم نے میرے جد کی یہ حدیث نہیں پڑھی؟ یا علی تم سے محبت تقویٰ بھی ہے، ایمان بھی ہے، تم سے بغض کفر بھی ہے، نفاق بھی ہے. اب اس دن ایمان کا بٹوارا ہوگا، جنت اور جہنم کا بٹوارا نہیں ہوگا، کفر کا بٹوارا ہوگا، ایمان کا بٹوارا ہوگا. ایک طرف ہوں گے کفر والے کھڑے، ایک طرف ہوں گے ایمان والے کھڑے، بیچ میں کھڑے ہوں گے علی اور کہہ رہے ہوں گے اے جنت یہ میرا ہے، اے جہنم یہ تیرا ہے، اے جنت یہ میرا ہے، اے جہنم یہ تیرا ہے. صلوات بھیجے گا محمد والے محمد پر. تو دیکھیے گا پروردگار نے ارشاد فرمایا ایک نیکی لاؤ گے جنت ملے گی، ایک برائی لاؤ گے جہنم ملے گی. دیکھیے
सलावत भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। या अली या अली। देखिएगा ऐ परवरदिगार आलम, अगर तुझे कहीं पर भी पूरी दुनिया में आपको अगर ये हदीस मिल जाए कि अली का दुश्मन जहन्नम में जाएगा, लेकिन लेट के जाएगा, बैठ के जाएगा, खड़े होकर जाएगा, जहां भी मिलेगा यही मिलेगा कि औदा मुंह के बल जहन्नम में जाएगा। मैं कहूँगा परवरदिगार आलम, ये मुंह के बल जाना है एक जिल्लत और जहन्नम में जाना है एक जिल्लत, यानी जिल्लत प्लस जिल्लत। अब जहन्नम में जाएगा तो जिल्लत, मुंह के बल जाएगा तो जिल्लत। मैं कहूँगा परवरदिगार आलम, अगर तुझे इसको भेजना ही था तो खड़ा करके भेज देता, बिठा के भेज देता, लिटा के भेज देता। ये मुंह के बल ही क्यों भेज रहा है? का नादान तुझे नहीं पता। अजब ने परवरदिगार का जवाब है, नादान तुझे नहीं पता। जब भी दुनिया में अली के फजाइल सुनाए जाते थे तो सबसे पहले इसका मुंह ही बिगड़ता था, लिहाजा इसको मुंह के बल जहन्नम में भेजा जाएगा। तो जब भी दुनिया में अली के फजाइल सुनाए जाते थे तो सबसे पहले इसका मुंह बिगड़ता था, इसलिए जहन्नम में इसको मुंह के बल भेजा जाएगा। तो परवरदिगार आलम ने क्या इरशाद फरमाया? एक नेकी लाओगे जन्नत मिलेगी, एक बुराई लाओगे जहन्नम मिलेगी। देखिएगा हुब्बे अली के दो फायदे, एक तो इज्जत और एक जन्नत। भूख से अली के दो नुकसान, एक तो जहन्नम, एक जिल्लत। अब देखिएगा जिसके दिल में हुब्बे अली होगा उसको कहीं पे जलील होना नहीं पड़ेगा। जुमला आपके हवाले कर रहा हूं, उसको कहीं जलील होना नहीं पड़ेगा। अब अगर आपका ईमान ले जाकर कोई चौराहे पर भी लटका दे तो घबराइएगा नहीं। अगर दिल में अली की मोहब्बत है तो पूरी दुनिया मिलकर भी आपको जलील नहीं कर सकती, पूरी दुनिया मिलकर भी आपको जलील नहीं कर सकती। आज दुनिया में कितने मुल्क हैं मुसलमानों के, लेकिन जलील हो रहे हैं, कभी अमेरिका से, कभी इसराइल से। लेकिन एक मुल्क है जो ललकार कर कहता है, एक मुल्क नहीं यानी एक पूरा ग्रुप है, खामेनेई सिस्तानी एक पूरा ग्रुप है जो ललकार के कहता है अगर हम मरने वाले होते तो करबला में मर गए होते। करबला में तो 72 थे, लेकिन आज करोड़ों अरबों अरबईन पर करबला जाकर बताते हैं, नाम का करबला जाकर या लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन का नारा लगाकर बताते हैं अगर हम मरने वाले होते तो करबला में मर गए। लब्बैक या हिज़्बुल्लाह, लब्बैक या नसरुल्लाह। एक पूरा ग्रुप है जो ललकार के कहता है अगर हम मिटने वाले होते तो करबला में मिट गए होते। करबला में तो हम 72 थे, लेकिन आज करोड़ों अरबों का अरबईन पे करबला जाकर लब्बैक या हुसैन का नारा लगाकर, लब्बैक या हुसैन का नारा लगाकर बताते हैं अगर हम मरने वाले होते तो करबला में मर गए होते। जब तो हम 72 थे, लेकिन हम आज तो लाखों करोड़ों अरबों अगर मिटने वाले होते तो तब मिट गए होते। तो परवरदिगार आलम क्या इरशाद फरमाता है? एक ने गिलाना जन्नत मिलेगी, एक बुराई लाओगे जहन्नम मिलेगी। देखिएगा आज आतंकवाद में शिया क्यों नहीं पकड़ा जाता?
आतंकवादी में शिया क्यों नहीं पकड़ा जाता? अब इल्जाम लगाने को तो किसी पे भी इल्जाम लगा दो। देखिएगा, जब तक क्लास में टीचर होता है तो क्लास के बच्चे शांति से बैठे रहते हैं। पता है टीचर बैठा है, अगर किसी से लड़े तो पिटाई भी होगी, जलील भी होंगे। और जब टीचर उठकर ऑफिस में जाता है तब भी पता होता है कि टीचर ऑफिस में बैठा है, कैमरे लग रहे हैं, अगर देख लिया तो डांट भी पड़ेगी, मार भी पड़ेगी। लेकिन अगर टीचर ना हो क्या होगा? क्लास में लड़ाई चल जाएगी, कोई किसी को मारेगा, कोई किसी को मारेगा, क्लास में फसाद पैदा हो जाएगा, क्लास में आतंकवादी शुरू हो जाएगी। हमारा भैया गैब में ईमान किसे कहते हैं? हमसे पूछो। हमारा ईमान गैब में है, मगर क्वालिटी ये है कि वो देख भी रहा है, सुन भी रहा है। सलावत भेजिएगा मोहम्मद वाले। वो देख भी रहा है, सुन भी रहा है। अब ऐसे रहबर से मुकाबला कराओगे, अब तुम्हारे रहबर तो बैठने के बाद ना तो दिखाई देता, ना सुनता, ना बोलता। हमारे रहबर ने तो हमारी जन्नत की गारंटी ली है। क्या तुम्हारे रहबर ने जन्नत की गारंटी ली है? क्या तुम्हारे रहबर ने जन्नत की गारंटी ली है? गारंटी तो वो लेगा जो मालिक होगा। अब मालिक कौन होता है? अभी मैं कहूँ मौलाना अजहर साहब, ये मदरसे की प्रॉपर्टी मैं आपके नाम कर रहा हूँ, तो आप क्या कहेंगे? मौलाना ताहिर पागल हो गए हैं, बेवकूफ हो गए हैं? क्या आपको पता नहीं प्रॉपर्टी वही दे सकता है जो मालिक होगा। अब मदरसे की प्रॉपर्टी वही देगा जो मदरसे का मालिक होगा। अब समझे ना, मदरसे का जो मालिक होगा मदरसे की प्रॉपर्टी वही देगा। अब जन्नत का मालिक जो होगा जन्नत भी तो वही देगा। वो जिसे चाहे जन्नत में भेजे, जिसे चाहे जहन्नम में भेजे। सलावत भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। या अली या अली, बाबा से बुलंद सलावत भेजेगा ना मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जन्नत का जो मालिक होगा वही तो जन्नत देगा। अब देखिएगा, परवरदिगार आलम जन्नत का जो मालिक होगा वो जन्नत देगा। अब जन्नत के पैगामे का नाम है सूरह दहर। इसमें शुरू में ही जब रजिस्ट्री खोली जाएगी तो सीधा सीधा मिलेगा, ऐ अहले बैते रसूल, आपने जो रोजे रखे उसकी जगह जन्नत भी है, हरीरे जन्नत भी है। उसकी जगह जन्नत भी है, हरीरे जन्नत भी है। अब देखिएगा, परवरदिगार आलम ने जन्नत अता में नहीं दी, जजा में दी है। अता में और जजा में बहुत फर्क होता है। अता यानी मैं चला जा रहा था, रास्ते में एक शख्स मिला, मैंने उसको 10 रुपए निकाल कर दिए। वो बोला मैं तो 100 लूंगा। मैंने कहा नहीं, मेरे पास 10 है, लेने हो लो। बोले नहीं, मैं 100 लूंगा। मैंने वो वापस ले लिए। इसे कहते हैं अता। अता वापस ली जा सकती है। अभी मैंने नवावा में अपना मकान बनवाया, मैंने उसको 500 रुपए दिए, क्या वो वापस लिए जा सकते हैं? नहीं। जजा वापस नहीं ली जा सकती, अता वापस ली जा सकती है। परवरदिगार आलम ने जन्नत को जजा में दी है, अता में नहीं दी है। दूसरा फर्क ये होता है, अभी मैं मदरसे में आया, मेरा एडमिशन हुआ। अब उस्ताद ने कहा तुम्हें दूसरे कमरे में रहना है, सुबह में नमाज में आना है, क्लास में आना है, मुबाहिसा करना है, मुतायला करना है। अब जो जो बात ये कहेंगे मेरे ऊपर माननी वाजिब है, क्योंकि आता है। अगर नहीं मानूंगा तो मदरसे से दाखिला रद्द कर दिया जाएगा, मदरसे से निकाल दिया जाएगा। अब जजा वापस नहीं ली जा सकती। अभी मैंने मकान बनवाया, 500 रुपए दिए, मैंने कहा इसमें से 200 रुपए फला साहब को अंजुमन के लिए दे दो। कहा मौलाना तुम्हारा दिमाग ठीक है, जब तक ये पैसे तुम्हारी जेब में थे तो तुम्हारा ऑर्डर था, अब ये मेरे हो गए, मैं जिसे चाहूं उसे दो। अब समझे ना, जन्नत जिसे चाहेंगे अली उसे देंगे।
مجید میں ارشاد فرمایا ایک نیکی لاؤ گے تو جنت ملے گی، ایک برائی لاؤ گے تو جہنم ملے گی۔ دیکھیے گا بس ایک آدھ بات اور مجلس اپنی تمام کر دوں گا۔ دیکھیے علی کون؟ دیکھیے رسول نے ارشاد فرمایا یا علی انتا قسم النار والجنہ، یا علی آپ جنت اور جہنم کے تقسیم کرنے والے ہیں۔ یہ کون رسول ہے؟ یہ وہ رسول ہے جن کے پسینے کے قطرات سے انبیاء بنے ہیں۔ یہ وہ رسول ہے کہ جن کے پسینے کے قطرات سے نبی بنے۔ اب دیکھیے آدم کس سے بنے؟ نبی کے پسینے کے قطرات سے آدم۔ اب ابلیس نے سجدہ نہیں کیا آدم کو۔ اب ایمان سے بتائیے آدم کو نہیں کیا یا نبی کو نہیں کیا؟ کیونکہ نبی کے پسینے کے قطرات سے بنے ہیں آدم۔ آدم کو سجدہ نہیں کیا تو آدم کو سجدہ نہیں کیا، اس کا مطلب نبی کو سجدہ نہیں کیا۔ اما جو نبی کے پسینے کے قطرات کو سجدہ نہ کرے اس کو جنت سے نکال دیا جاتا ہے، اور جو نبی کا ہی منکر ہو جائے جو نبی کا ہی منکر ہو جائے بس جانے گرامی۔ دیکھیے آپ نے 10 محرم روز عاشور کے مصائب بھی سنے، ہم میں سے کچھ طالب علموں نے پڑھے بھی ہیں۔ آپ نے یہ بھی سنا کہ امام پر کتنی سختیاں ہوئیں، آپ نے یہ بھی سنا کہ جناب قاسم کا لاشا پامال ہوا، آپ نے یہ بھی سنا کہ جناب علی اصغر کے شیشوں پر تیر لگا، آپ نے یہ بھی سنا کہ جناب علی اصغر کے تیر لگا۔ عزیزان گرامی لیکن یہ دن بھی یہ ایام بھی غم کے ایام ہے۔ آج اس امام کو پرسہ دینا ہے کہ جس کی 4 سالہ بچی قید زندان میں مر گئی ہو۔ عزیزان گرامی دیکھیے گا مصائب نہیں اڑاتے، تصور اڑاتے ہیں۔ تصور کیجئے گا عزیزان گرامی 4 سال کی بچی قید زندان میں، جس کو امام حسین نے نماز شب کی دعاؤں میں مانگا کہ پروردگار عالم مجھے ایک بیٹی دے دے جس کا نام میں سکینہ رکھوں گا، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، جس کا نام میں سکینہ رکھوں گا۔ عزیزان گرامی ایک مرتبہ جان دے سکینہ کیوں کہا؟ جب امام حسین کے سینے پر جب امام حسین کے سینے پر بی بی سوتی تھی تو امام کو بڑا سکون ملتا تھا۔ عزیزان گرامی اگر کسی کو رونا نہ آیا کرے نا تو بی بی سے توسل کر لیا کرو، بی بی سے دعا مانگ لیا کرو، اے شہزادی ہمارے گناہوں کو بخش دے تاکہ آپ کی دعا کر سکے۔ عزیزان گرامی 4 سالہ بچی ایک مرتبہ امام حسین کے سینے پر سوئی، امام حسین کو سکون ملا۔ عزیزان گرامی اے پروردگار عالم کسی بچی کو ایسا دن نہ دکھا کہ جس کے باپ کا سر اس کی گود میں ہو۔ اجرکم اللہ اجرکم اللہ۔ عزیزان گرامی ایک مرتبہ شام میں جب بیوی کو قید کر لے کر گئے تو راستے میں ایک کنیز آئی، آنے کے بعد کہا اے بیوی یہ صدقہ ہے اور اس کو کھا لینا، میرے حق میں دعا کر دینا۔ شہزادی کو جلا لایا۔ ایک مرتبہ شہزادی نے کہا ہم آل محمد ہیں، کیا تجھے پتا نہیں ہم پہ صدقہ جائز نہیں ہے؟ اجرکم اللہ اجرکم اللہ۔ عزیزان گرامی ایک مرتبہ وہ کنیز ایک مرتبہ اپنے گھر میں گئی، جانے کے بعد کھجوروں کو لیا، بیوی کی خدمت میں آئی، کہا بیوی یہ نظر کی کھجوریں ہیں، ان کو کھا لو اور میرے حق میں دعا کر دو۔
تین دعا ہے۔ پہلی دعا تو یہ ہے کہ میرا شوہر تجارت کے لیے گیا ہے، وہ صحت و سلامتی کے ساتھ آ جائے۔ کا دوسری دعا کیا ہے؟ دوسری دعا بھی بتائی گئی۔ تیسری دعا بتائے، کیا بتائی؟ کہا بی بی تیسری دعا کرنا کہ جس طریقے سے آپ یتیم ہیں ایسے میرے بچے یتیم نہ ہو۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ عزیزان گرامی، ایک مرتبہ بی بی کہتی ہے جناب زینب سے، اے پھوپھی زینب، اے پھوپھی زینب، جب جناب سالے کی اونٹنی کو قتل کیا تھا تو اس کی ایک بچہ تھا جس نے پہاڑ پہ جا کر بد دعا کی تھی، اے پروردگار عالم اس قوم پر عذاب نازل کر۔ اے پھوپھی اماں، اس بچے کا، اس اونٹنی کے بچے کا مقام کیا مجھ سے زیادہ ہے؟ بیوی سمجھ گئی، جناب بیوی سمجھ گئی جناب سکینہ جلال میں ہے۔ ایک مرتبہ جناب زینب سے کہتی ہے بیٹا کیا ہوا؟ کہا پھوپھی اماں میں بد دعا کرتی ہوں، آپ آمین کہنا۔ ایک مرتبہ جناب زینب کہتی ہے بیٹا ایک مرتبہ اپنے باپ کے سر کو دیکھ لینا، آپ کے بابا کے سر نے کبھی بد دعا نہیں کی۔ عزیزان گرامی، اس شہزادی سے کہا، اس کنیز سے کہا، اے کنیز تو ان کو واپس لے جا، میں تیرے حق میں دعا کر دوں گی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ردم بقضاء ربی وبغم۔ اے میرے پروردگار عالم، جو بے روزگار ہیں انہیں روزی عطا فرما۔ اے میرے پروردگار، جو بھی لوگ حاضرین میں بیمار ہیں ان کو جلد سے جلد شفا کاملہ عطا فرما۔ اے میرے پروردگار عالم، ہماری ماں بہنوں کو بی بی فاطمہ زہرا